وارث امام زمانہ کا ظہور ذکر کے صدقے بیماراں شفا عطا فرما، بے اولاد اولاد فرما، بے گناہ قید قیدا چھڑا فرما، نازک دور دے شہید عزت محفوظ فرما، بھائی کوثر صاحب دے رزق عزت اضافہ فرما، قبر دی قدر تک ولایت علی تے کیمران دی توفیق فرما، اور مولا حسین دے غم تو علاوہ ہر مومن کوئی غم نہ سی امام زمانہ بلند تر صلوات، چار چار پانچ پانچ جشن پڑھ رہے ہیں، حکم ہے حکم کی تعمیل ہے، طبیعت خراب ہے، اجازت ہے ہم لوگ ایک ایسی سلوات پڑھو بادشاہ راز بولو نارا حیدریت آل محمد دشمن آپ سین کے قاتل امام زمانہ بلند تر صلوات، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
میرے بھائی جان کا حکم ہے یہ عمرہ کی سیر بسم اللہ پڑھ کے لگ کر ہم نہ کرتا لبھ نہیں سکتے
حسین حسین کے اقبال جرا حلال سادہ بنا دے بے اس حسین حسین کے اقبال جرا اللہ بچا دے بے اس حسین ایک